प्रोग्राम कैथोलिक ईमान से मैं हूँ शगुफ्ता नसरीन। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है पाक रोज़री। इस मौजू पर हमने कैथोलिक टीवी के स्टूडियो में दावत दी है मुबश्शिर अंजील साबर सैमुअल को। बाबूजी, सबसे पहले मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। शुक्रिया। और बाबूजी, आप हमारे नाज़रीन को पाक रोज़री के बारे में क्या बताएंगे? पाक रोज़ी असल में ये एक रूहानी मश्क है और ये इसलिए बहुत ही खूबसूरत है क्योंकि ये ख़ानदानी इबादत है जी। जहाँ पर रहनुमा नहीं पहुँच सकता तो वहाँ पर भी इस मश्क को दोहराया जा सकता है ताकि पूरे के पूरे ख़ानदान को जो है वो रूहानी तौर पर मजबूत किया जा सके, रूहानी तौर पर वो आसूदगी हासिल कर सके, रूहानी तौर पर ईमान में जो है वो मजबूती हासिल कर सके। तो इसलिए जब पाक रोज़री की बात होती है तो हमेशा मुकद्दसा मरियम की बात होती है जी। तो मुकद्दसा मरियम के मुतल्लक मैं ये कहूँगा कि ये कैसे मुमकिन है कि रूट जो है ऐसे उसको हम अहमियत ना दें और फ्रूट की हम हमेशा बात करें। बेशक। अगरचे फ्रूट जो है वो खुदावंद यसु मसीह है तो रूट जो है वो मुकद्दसा मरियम है जहाँ से ये सारा परवान चढ़ता है और निजात हम पर आया होती है। तो इसलिए हम रूट की रूहानियत जो है उसको समझने के लिए कलीसिया ज़ोर देती है और कलीसिया चाहती है कि हर मसीही मोमन जो है वो मुकद्दसा माँ की मोहब्बत में और मुकद्दसा माँ की अकीदत में और मुकद्दसा माँ के फ़ज़ाइल को जो है वो भरपूर तरीके से हासिल कर सके। तो इसलिए पाक रोज़री जो है ये ख़ानदानी इबादत है और ये इबादत जो है वो इंतहाई मौसर है। ये क्योंकि हमारा ईमान थोड़ा फ़र्क है क्योंकि हमारा ईमान है कि जब हम इबादत करते हैं तो सिर्फ जो नज़र आने वाले शख्स हैं वो इबादत में शामिल नहीं होते बल्कि मुक़द्दसीन हमारे साथ शामिल होते हैं। वो भी इबादत कर रहे होते हैं हमारे साथ मिलकर और वो हमारी ईमान, हमारे दिल, हमारी रूह की पाकीज़गी का बाइस बन रहे होते हैं। तो इसलिए पाक रोज़री जो है वो इस तरह से पढ़ी जाती है कि हम सबसे पहले ईमान का इकरार करते हैं, उसके बाद हम खुदावंद यीशु मसीह की सिखाई हुई दुआ करते हैं, उसके बाद फिर हम 3 बार सलाम मरियम पढ़ते हैं, उसके बाद फिर जलाल बाप बेटी की दुआ करते हैं, फिर हम रहम की अपील करते हैं जी। और उसके बाद फिर हम जो है वो पहला भेद जो है वो पढ़ा जाता है और उसी तसलसल के साथ उसके बाद फिर ए हमारे बाप और फिर 10 बार सलाम मरियम और फिर इसी तरह से इख्तिताम होता है। तो हम 10 बार जो है वो सलाम मरियम पढ़ते हैं, फिर ए हमारे बाप, फिर जलाल बाप और बेटा, फिर रहम की अपील, फिर है हमारे बाप, फिर 10 बार सलाम मरियम। और इस तरह से हम एक रूहानी मश्क से गुज़रते हैं कि हम रूहानियत में शामिल होकर मुकद्दसा माँ और मुक़द्दसों के साथ शामिल होकर खुदा बाप के इलाही भेदों पर गौर करते हैं। जो 5 भेद हैं ये हमारे ईमान के बहुत बड़े बड़े सच्चाइयाँ और बड़ी बड़ी नकात हैं और इसको हम इसके चौगिर्द हम जो है वो मुक़द्दसों के साथ मिलकर इन पर गौर व खौज़ करते हैं। अच्छा बाबूजी, बाज़ लोग ये भी कहते हैं कि आप बार बार सलाम मरियम पढ़ते हैं तो वो कहते हैं कि क्या ये विर्द में नहीं आता बार बार सलाम मरियम पढ़ना और दोहराना? हाँ, ये बदकिस्मती की बात है ना, तो हम बहुत दफ़ा विर्द को समझते हैं जी। और विर्द जो है उसको हम आम तौर पर हमारे इलाक़ों में हमारे जो लोग हैं उसे जो है वो मनफी कुव्वतों के साथ मुंसलिक कर देते हैं कि वो समझते हैं कि ये चिला काटना, एक ही लफ्ज़ को बार बार दोहराना, एक जुमले को बार बार दोहराना, शायद ये जो है जो मनफी कुव्वतें हैं उसके जो पुजारी हैं उनका काम है और ये वो करते हैं। किसी चीज़ को अच्छा या बुरा जो है जी वो कुव्वत बनाती है जिसके चौगिर्द आप घूमते होते हैं ऐसे। अगर आपकी ज़िंदगी खुदा के चौगिर्द घूम रही है तो आपकी ज़िंदगी को वो पाक और पवित्र बना रही है। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी जो है वो जो खुदा की ज़िद है, जो कुव्वत है, जिसको हम शैतान कहते हैं, बुराई की कुव्वत कहते हैं, ताकत कहते हैं, अगर उसके चौगिर्द घूमती है तो आपकी ज़िंदगी जो है वो उस हलाकत की प्रैक्टिस कर रही है जी। तो इसलिए हम जो है वो विर्द के बारे में जो है वो सीखने की कोशिश करेंगे ताकि हमारे ख़यालात जो हैं वो अच्छे तरीके से पाक हों और हम समझें कि हमारा विर्द हमें नापाकी नहीं बल्कि पाकीज़गी में बढ़ा रहा है। तो इसके लिए हम एक हवाला में पढ़ना चाहूँगा, तसन्निया शरह की किताब उसका 6ठा बाब उसकी 4थी आयत से।
تو اس کو ہم پڑھتے ہیں. یہ ہے پہلا کلمہ جو اسرائیل کو دیا گیا. یہ ہے وہ کلمہ جس پر اسرائیل کی بنیاد رکھی گئی. یہ ہے وہ کلمہ جس پر پوری قوم جو ہے اس کو استوار کیا گیا. تو اس کی بنیاد جو ہے وہ ہم بائبل سے دیکھتے ہیں. اس کو ہم پڑھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. پہلا کلمہ ہے, سن اے اسرائیل کہ خداوند ہمارا خدا وہی اکیلا خداوند ہے. بس تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے پیار کر, اور یہ باتیں جن کا میں آج کے دن تجھے حکم دیتا ہوں تیرے دل میں رہیں. یہ ہے پہلا کلمہ جو اسرائیل کو دیا گیا اور جس کے چوگرد جو ہے وہ باڑ لگائی گئی اور جس کو پروان چڑھایا گیا. اور ہم دیکھتے ہیں ایک حکم کے لیے کتنی بار جو ہے احتیاط جو ہے وہ برتنے کا کہا گیا. اور اس کے تقریباً ہم اس کو دیکھتے ہیں 10 بار. حکم ایک ہی ہے, لیکن اس کو ادا کرنے کے لیے, اس کو سکھانے کے لیے, اس کو منتقل کرنے کے لیے, اس کو زندگی میں پروان چڑھانے کے لیے, اس میں بڑھوتری کے لیے خدا کیا چاہتا ہے. کیا کہتا ہے, اور تو یہ اپنے لڑکوں کو بار بار بتا اور ان کی بابت ان سے ذکر کر. جس وقت تو اپنے گھر میں بیٹھے, راہ میں چلے, تو لیٹے, جس وقت تو اٹھے, اس کو ہاتھ پر باندھ. وہ تیری آنکھوں کے درمیان ٹیکوں کی طرح ہوں, اور تو انہیں اپنے گھر کے دروازوں کی چوکھٹ پر لکھ. اور تو انہیں اپنے گھر کے دروازوں کی چوکھٹوں پر اور اپنے دروازوں پر لکھ. تو یہ اگر ہم اس کو گنتی کریں تو ایک سوال ہے, لیکن اس کو احتیاط جو ہے وہ 12 چیزیں بتائی گئی ہیں. تو اس لیے تو ہم ورد کی طرف جا رہے ہیں. تو ہم ورد کی طرف جا رہے ہیں, تو اس لیے دیکھیں کہ خدا کس طرح سے چاہتا ہے کہ اسرائیل قوم کی جو زندگی وہ ہی اس کے چوگرد گھومے. ابھی ہم عقل اور منطق سے دیکھتے ہیں. ہمارا ایمان ہے کہ خداوند خدا کل اختیار اور قدرت کا مالک ہے. اس نے جو ساری کی ساری کائنات بنائی ہے, یہ ساری کی ساری کائنات ہی اصل میں ورد کی حالت میں ہے. ورد کا مطلب کیا ہے, ایک ہی لفظ کو بار بار دہرایا جانا, ایک جملے کو بار بار دہرایا جانا, ایک ہی کام کو بار بار پریکٹس کرنا, بار پریکٹس کرنا. ایسے ہی اگر ہم اس کائنات پر غور کرتے ہیں تو یہ ساری کی ساری کائنات ہی ورد کی حالت میں ہے. صبح کو سورج نکلتا ہے, شام کو غروب ہوتا ہے, اگلے دن پھر نکلتا ہے. پریکٹس وہی چل رہی ہے, وہی ہے, ایک ہی عمل بار بار دہرایا جا رہا ہے. ستارے جو ہیں وہ اپنے اپنے محور کے گرد گھوم رہے ہیں. ایسے ہی کہکشائیں جو ہیں وہ اپنی کہکشاؤں کے گرد گھوم رہی ہیں. 4 موسم میں ترتیب سے آ رہے ہیں, جا رہے ہیں. ہر روز ہم کھانا کھاتے ہیں, اگلے دن پھر وہی کام کر رہے ہیں. ایسے ہی ہے. ہم پانی پی رہے ہیں 1 گھنٹے کے بعد, ابھی تو اتنی گرمی ہے, 1 گھنٹے کے بعد پھر ہم پانی پی رہے ہیں. ہر روز ہم سوتے ہیں, ہر روز ہم اٹھتے ہیں. یعنی کہ ترتیب اور دہراؤ جو ہے وہ خدا کا کلام بھی ہمیں سکھا رہا ہے. وہ میں کہتا ہوں دہرایا جانا. اس کائنات میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ورد نہیں کر رہی, جو دہرائی نہیں جا رہی. اور یہ کائنات کی خاصیت ہے, یہ ہماری خاصیت ہے. ہم ایک ہی لمحے میں سانس لے کر پھیپھڑوں تک جاتے ہیں اور دوسرے لمحے اس سانس کو خارج کر دیتے ہیں. یہ کیا ہے, یہ تسلسل ہے. یعنی کہ آپ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جو دہرائی ہے, رپیٹ ہے, یہ خدا کی بنائی سکھائی ہوئی چیزوں میں سے ایک چیز ہے. پوری کائنات ہی ورد کی حالت میں ہے. اس لیے انسان کی زندگی بذات خود ورد کی حالت میں. پھر ساری کائنات جو ہے وہ ورد کی حالت میں ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ فرشتے آسمان پر ہر لمحہ قدوس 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 پکار رہے ہیں. تو یہ کیا ہو رہا ہے, یہ وہی ورد ہے, دہراؤ ہے, بار بار ایک چیز کا دہرایا جانا. تو ہماری پوری کی پوری زندگی اس کے اندر ہے. اس کے بغیر جو ہے وہ ہم نہیں ہو سکتے, ہو ہی نہیں سکتا, ناممکن ہے. ہماری زندگی آگے بڑھ ہی نہیں سکتی, بار بار ایک چیز کا تجربہ کرتی ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ ورد ہے, تو ورد تو ساری کائنات ہی ورد کی حالت میں ہے, لیکن آپ کے ورد کو پاک اور ناپاک کرنے والی جو قوت اور طاقت ہے وہ ہے جس کے چوگرد آپ کی زندگی گھومتی ہے.
اب جیسے ہم نے یہاں دیکھا کہ اسرائیل قوم کو کہا گیا کہ بار بار اس کا ذکر کرنا، بار بار اس کا ذکر کرنا، ایک بار نہیں بار بار، بلکہ زندگی کے لمحے یہاں پر گنوائے گئے کہ ایک ایک لمحے میں جو ہے اس کا ذکر پایا جائے، تاکہ تو بہتر طور پر جو ہے وہ اپنی زندگی کا ایمان جو ہے وہ آنے والی نسلوں کو دے سکے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سارے کلام کی تکمیل جو ہے وہ نئے عہد میں ملتی ہے، اور نیا عہد جو ہے اس کا آغاز جو ہے وہ مقدسہ مریم سے ہوتا ہے۔ تو اس لیے نجات کی ساری سچائیاں جو ہے نئے عہد میں وہ مقدسہ مریم کے چوگرد گھومتی ہیں، اور اس لیے جب ہم اس سچائیوں کے چگرد گھومتے ہیں تو پھر ہم اپنے آپ کو اسی طرح سے پاک اور پوتر بناتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی کا ماخذ جو ہے وہ زندہ خدا اور اس کی ذات ہے۔ اچھا جی بابو جی، مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اب ہم یہ سکھانا چاہ رہے ہیں کہ یہی ورد، یہی سلام ہے جو خدا باپ نے حضرت جبرائیل کو کہا، جبرائیل فرشتے کو کہا سلام مریم، اور مقدسہ مریم کے پاس آئی، یہ وہی سلام ہے جو بار بار ہم دہراتے ہیں۔ تو یہ تو پھر خداوند کی باقاعدہ باضابطہ طور پر سکھائی ہوئی ایک بات ہے کہ جو ہم دہراتے رہتے ہیں۔ تو میرا خیال میں اس میں ہمارے جو دوسرے مسیحی مومنین ہیں یا دوسرے ناظرین ہیں، انہیں اس ورد پہ یا بار بار سلام مریم پڑھنے میں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تو ہمارے ایک پورے، میں کہتی ہوں کہ یہ پورے ایک مسیحی، کوئی بھی چاہے وہ کسی بھی فرقے سے اس کا تعلق ہے، یہ تو ایک بیس ہے، بنیاد ہے جس سے بہت سے لوگ ڈینائی کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ سلام مریم پڑھ رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں۔ تو میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ ہماری بنیاد ہے اور ہمیں اپنی بنیاد کو نہیں بھولنا چاہیے۔ بالکل بالکل، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہم بنیادی طور پر اس بات کو سمجھ نہیں رہے جو بائبل کی روح سے ہے۔ جب ہم نہیں سمجھتے تو پھر بہت ساری بدعتیں آتی ہیں۔ جی، بائبل مقدس میں کیا ہے کہ قدرت کا سرچشمہ صرف اور صرف خدا ہے۔ جی ایسا ہی ہے، لیکن وہی اپنی قدرت مختلف طرح سے اس کائنات پر ظاہر کرتا ہے، ہاں منکشف کر رہا ہے، مختلف طرح سے ظاہر کرتا ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں تو دیکھیں پودوں میں اپنی خوبصورتی کے سبب سے خدا اپنی قدرت ظاہر کر رہا ہے، ظہور ہو رہا ہوتا ہے، ظہور ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جڑی بوٹی ہے، اس کے اندر شفا کی قدرت ہے، خدا اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے۔ بڑے بڑے پہاڑ ہیں، ان کی اپنی خوبصورتی ہے، خدا اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے۔ اور اس ساری کائنات کے اندر جس کو خدا نے سب سے اشرف اور اعلیٰ مخلوق کے طور پر بنایا وہ انسان ہے، وہ انسان ہے۔ اب انسان کے سبب سے خدا اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے، اپنی محبت کو ظاہر کرتا ہے، اپنے عجائبات کو ظاہر کرتا ہے، اور بہت دفعہ ہم یہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہوتے۔ بابا جی یہ میں ایک اور تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ ہم اکثر جب بیٹھے ہوتے ہیں تو بات کرتے ہیں کہ خدا سب سے زیادہ کس کو پیار کرتا ہے، تو اکثر ایک دم کہتے ہیں فرشتوں کو۔ تو میں کہتی ہوں کہ خدا سب سے زیادہ انسان کو پیار کرتا ہے، کہ دیکھیں اس نے ہم انسانوں کے لیے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور اس نے ہمارے لیے جان دی، فرشتوں کے لیے جان نہیں دی مسیح نے۔ تو میں تو سمجھتی کہ خدا کے لیے ہم سب سے پسندیدہ ترین مخلوق ہے، جیسے آپ فرما رہے ہیں۔ تو میں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہی ہوں کہ آپ بہت اچھا ہمارے معزز ناظرین کو اس کے بارے میں تعلیم دے رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں بنیادی جو ہمارے عقائد ہیں اس کے بارے میں۔ تو اس طرح سے میں بات جو سمجھانا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ اس طرح سے مختلف اشخاص کے وسیلے سے ہمیں خدا برکت بخشتا ہے۔ تو اس لیے یہاں پر تو ہم دیکھتے ہیں کہ پورا نجات کا منصوبہ جو ہے وہ مقدسہ مریم کے سبب سے اس نے ہم پر ظاہر کر دیا۔ تو کہتے ہیں یہ کلمہ جس سے زمین آسمان بنا، جس سے ساری کائنات بنی، اور جس کلمے کو زندگی دی، جس کلمے کے سبب انسان کو زندگی دی گئی، یہ کلمہ نبیوں کے پاس آیا، یہ کلمہ حضرت موسیٰ کے پاس آیا، یہ کلمہ یعقوب کے پاس آیا، یہ کلمہ جو ہے وہ ولیوں کے پاس آیا، یہی کلمہ مقدسہ مریم کے پاس آیا۔ لیکن مقدسہ مریم کی ادا الگ تھی، انہوں نے اس کلمے کو اپنے لفظوں سے دنیا پر ظاہر کیا، کلمے کو جذب کیا، اپنے لفظوں سے پیش کیا۔ لیکن مقدسہ مریم ہے کلمے کو لیا اور اپنے جسم میں سمو کر اپنے اس کلمے کو جسم دے کر یسوع مسیح کے وسیلے سے اس نے ہم پر ظاہر کر دیا۔ اور دوسری ایک اور بات بھی دیکھیں، اکثر بات ہو رہی ہوتی ہے کہ یسوع مسیح جو تھے، ہر مذہب میں یہ بات ہوتی ہے کہ حضرت عیسیٰ جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ تو میں سب کے سامنے یہ بات کر رہی ہوتی ہوں کہ اس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح میں یسوع مسیح کی رگوں میں صرف مقدسہ مریم کا ہی خون تھا، اور یہ وہی خون ہے جو اس نے کوہ کلوری پر ہمارے لیے بہا دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ نجات کے کام میں مقدسہ مریم برابر کی شریک ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب کلمہ متجسد ہوا تب بھی مقدسہ مریم کی گود تھی، اور جب اس کو
सलीब से उतारा गया, मसलूब हो चुके, तो फिर भी मरियम के गोद में ही रखा गया, फिर भी मरियम की गोद ही काम आई है। तो इसका मतलब है कि निजात का मंसूबा मरियम की गोद से शुरू होता है और उसी की गोद पे ही ख़त्म हो जाता है। हाँ, ये निजात का मंसूबा वहीं से शुरू होता है, वहीं पर जो है वो अरूज पकड़ता है। लेकिन हम खुसूसी तौर पर देखते हैं कि ये जो वजूद है इसके लिए भी हमारा ईमान है, हमारा कैथोलिक ईमान है कि ये वजूद जो है वो बेदाग हमल में लिया गया, बेदाग हमल में लिया गया था। इसका क्या मतलब है कि इसका मतलब है कि पूरी की पूरी नस्ल इंसानी जो है वो गुनाह की गिरफ्त में होती है, इसलिए नस्ल दर नस्ल जो है वो गुनाह का दाग जो है वो इंसानी ज़िंदगी पर पाया जाता है और गुनाह का दाग जो है वो शैतान की ग़ुलामी को ज़ाहिर करता है। यानी कि हर इंसान जो है वो जब गुनाह की हालत में होता है, पैदा होता है, तो वो ये निशान है कि ये गुनाह की हालत में यानी कि मेरी ग़ुलामी में, अगरचे खुदा की शक्ल सूरत पर है लेकिन गुनाह के सबब से कि ये मेरी ग़ुलामी में है, शैतान की ग़ुलामी में पैदा होता है। तो इसलिए मुकद्दसा मरियम को इसलिए बेदाग हमल में लिया गया ताकि ये ताना जो है वो कोई यीशु मसीह को ना दे सके कि देख तुझ पर भी मेरी मोहर है। तो इसलिए खुदावंद यीशु मसीह हमारी तरह मुकम्मल इंसान बना, मुकम्मल इंसान हुआ। लेकिन उसमें हमें फ़र्क क्या था? यही था कि बुनियादी तौर पर हर इंसान गुनाह की जद में आता है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो है वो इससे बालातर कामल इंसान बना लेकिन गुनाह से मुबर्रा हुआ। आखिरी सवाल है बाबूजी कि ये जो पाक रोज़री है ये हमारे लिए किस तरह फ़ायदा मंद हो सकती है? आप हमारे नाज़रीन को ये आज बताइए कि हम इससे कैसे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, किस तरह खुदा की गुरबत को हासिल पा सकते हैं, किस तरह फ़ज़ाइल बरक़ात पा सकते हैं। पाक रोज़री या रोज़मर्रा की दुआएं ये खूबसूरत रूहानी मश्क है जी। इसमें जब हम शामिल होते हैं तो हम खुदा में शामिल होते हैं जी। और मुकद्दसीन हमारे साथ होते हैं और हम खुदा बाप की तमजीद कर रहे होते हैं जी। तो इसलिए सुबह की दुआएं बाकायदगी से हर रोज़ पढ़ना और पाक रोज़री को ख़ानदानी तौर पर पढ़ना, इसका मकसद है अपने आप को और अपने ख़ानदान को खुदा के हजूर में पेश करना। और खुशकिस्मती ये है कि हमारा ख़ानदान जब पाक रोज़री के सबब से खुदा की हजूरी में पेश हो रहा है, जब वो उसकी रूहानी मश्क कर रहा है, तो बहुत से मुकद्दसीन और खुसूसी तौर पर मुकद्दसा माँ हमारे साथ होती है जी। और वो इस रूहानी मश्क में रूहानियत का बायस ठहरती है ताकि हम रूह में भरपूर अपने आप को रूहानी तौर पर पाक और पवित्र बनाकर अपने खुदावंद खुदा के हजूर पेश करें। और जब हम अपना चेहरा खुदा की तरफ करते हैं तो खुदा के चेहरे से हमें कुव्वत और कुदरत और फजल मिलता है। तो इसलिए पाक रोज़री या रोज़मर्रा की दुआएं ये हमारे ख़ानदानों के लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए, हमारे ख़यालात के लिए, हमारे नज़रियात के लिए, हमारे एहसासात के लिए इंतहाई पाकीज़गी का मरकज़ और सरचश्मा है जी। तो इसलिए हमें ज़रूर ये रोज़मर्रा की दुआएं और पाक रोज़री पढ़नी चाहिए। थैंक यू वेरी मच बाबूजी कि आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और आपने अपने कीमती ख़यालात का इजहार किया और जो बहुत से सवालात हमारे नाज़रीन के ज़हनों में थे आपने उनके बहुत ही मुफस्सल जवाबात दिए हैं। जी नाज़रीन, आज बाबूजी ने जो हमें पाक रोज़री के बारे में और ख़ास तौर पर विर्द के बारे में बताया है, मेरा ईमान है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी और आप अपने घरों में बाकायदा तौर पर पाक रोज़री की इबादत का आगाज़ करेंगे और अपने ईमान को और अपने ईमान की बढ़ोतरी के लिए इसको जारी और सारी रखेंगे। आप हमारे टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।